औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान राना शहजाद अली। आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की सेहतियाबी के लिए दुआ की है। उनका कहना है कि इमरान खान साहब एक अजीम लीडर और पाकिस्तानी कौम का कीमती असासा हैं। अल्लाह ताला उनको जल्द सेहतियाब करे। नाज़रीन, ख़ानदानी लोगों की यही पहचान हुआ करती है कि वो बीमार लोगों के लिए दुआएं किया करते हैं। वो बीमार लोगों को बद्दुआएं नहीं दिया करते। जिस तरह कुछ दिन पहले नून लीग के लोगों ने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के मुतल्लक बयानात दिए थे। मुख्तलिफ़ किस्म की ख़बरें सुनने को मिली थीं जब इमरान खान साहब का कोरोना पॉजिटिव केस आया था, जब इमरान खान साहब की कोरोना की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी कि इमरान न्याज़ी तुम कब्र में जाकर आराम हासिल करो, इमरान न्याज़ी तुम कब्र में जाकर सुकून हासिल करो। इसी तरह कुछ लोगों ने तो इमरान खान साहब के मरने की दुआएं भी की थीं। जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो उस वक्त खुद बीमार हैं, वो अपनी बीमारी की हालत में भी इमरान खान साहब के लिए दुआ कर रहे हैं। नाज़रीन, जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने इमरान खान साहब को पैगाम भेजा है कि उन चोरों को किसी भी सूरत आपने छोड़ना नहीं है। नाज़रीन, जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब असल में अब बहुत पछता रहे हैं कि उन्होंने उन चोरों को क्यों छोड़ दिया था। नाज़रीन, 12 अक्टूबर 1999 को जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने मार्शल लॉ लगाया था तो उन्होंने नवाज शरीफ और उसकी पूरी फैमिली को गिरफ्तार कर लिया था। इसी तरह उन्होंने शहबाज शरीफ और उसकी भी पूरी फैमिली को गिरफ्तार कर लिया था। उस वक्त इस शरीफ ख़ानदान पर बहुत से करप्शन के एक केसेस चले थे और एक केस त्यारा साजिश केस भी था। जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब श्रीलंका से वापस आ रहे थे तो नवाज शरीफ उनका त्यारा उतने ही नहीं दे रहा था और कह रहा था कि त्यारे को भारत ले जाकर उतारा जाए। यानी वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ का त्यारा अगवा करवाकर भारत के हवाले करना चाहता था। भारत को तो उन दिनों जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब से शदीद नफ़रत थी, क्योंकि जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने तो मकबूजा कश्मीर में फ़ौजें उतार कर बहुत सा इलाका फ़तह कर लिया था। तारीख़ में उसको कारगिल की जंग से याद किया जाता है। ये कारगिल ज़िला है मकबूजा कश्मीर का। लेकिन नवाज शरीफ उस वक्त अमेरिका के दबाव में आ गया था। उस तरह अमेरिका के कहने पर मकबूजा कश्मीर का वो इलाका जो फतह हो गया था, उसको दोबारा भारत के हवाले करके अपनी फ़ौजें वापस निकालना पड़ी थीं। लेकिन नाज़रीन, जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब उस वक्त किसी सूरत इलाके वापस करने पर खुश दिखाई नहीं दे रहे थे। उस सारे वाक़े का ज़िम्मेदार भी नवाज शरीफ ही था। तो नाज़रीन, नवाज शरीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ का त्यारा पाकिस्तान में उतरने नहीं दे रहा था और त्यारे का तेल ख़त्म होने के करीब पहुंच चुका था। उस दौरान फ़ौज ने आगे बढ़कर ज़बरदस्ती कराची एयरपोर्ट पर कब्ज़ा करके वहां त्यारा खुद उतरवाया था। ये त्यारा साजिश केस था या त्यारा अगवा केस था, जिस पर शरीफ ख़ानदान को औरतों समेत अटक जेल की हवा खानी पड़ी थी। ये केस आम अदालत से होता हुआ हाई कोर्ट तक गया था। शरीफ ख़ानदान को इस केस में उम्र कैद की सज़ा हुई थी।
لیکن اس وقت امریکہ، سعودی عربیہ اور قطر یہ ممالک میدان میں کود پڑے تھے۔ جنرل پرویز مشرف پر بہت دباؤ ڈالا گیا کہ وہ شریف خاندان کو آزاد کر دیں۔ تو ناظرین، جنرل پرویز مشرف ان کا دباؤ برداشت نہیں کر سکے اور شریف خاندان کو جیل سے نکال کر انہیں 10 سال کے لیے سعودی عرب جلا وطن کر دیا تھا اور ان کے تمام کرپشن، لوٹ مار کے کیسز معاف کر دیے تھے۔ پھر 10 سال کے بعد یہیں شریف خاندان پاکستان واپس آ جاتا ہے۔ 10 سال ابھی پورے بھی نہیں ہوئے تھے، تقریباً ابھی 8-9 سال ہی گزرے تھے، تو یہ جنرل پرویز مشرف سے مکا کر کے واپس آ گئے۔ جب نواز شریف کی حکومت دوبارہ سے آتی ہے تو وہ جنرل پرویز مشرف پر غداری کا پرچہ کٹوا دیتا ہے، آئین توڑنے کا پرچہ کٹوا دیتا ہے، اور اسی کیس میں مشرف صاحب کو سزائے موت کی سزا ہوتی ہے، جس میں اس کو اسلام آباد ڈی چوک میں گھسیٹنے کی بھی بات ہوتی ہے۔ مشرف صاحب اس کیس کے خلاف لاہور ہائی کورٹ اپیل کرتے ہیں، وہاں سے یہ سزا معطل ہو جاتی ہے۔ یہاں میں یہ بات بتاتا چلوں کہ جس جج نے جنرل پرویز مشرف کی لاش کو ڈی چوک میں لٹکانے کا حکم دیا تھا، 3 دن لٹکانے کا حکم دیا تھا، وہ اس پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سیٹھ وقار تھے، جو کرونا کے باعث وفات پا چکے ہیں۔ تو ناظرین، اس سزا کے خلاف جنرل پرویز مشرف صاحب لاہور ہائی کورٹ میں اپیل کرتے ہیں اور لاہور ہائی کورٹ اس سزا کو معطل کر دیتا ہے۔ تو ناظرین، اب جنرل پرویز مشرف صاحب ان لوگوں کو اس وقت امریکہ، سعودی عرب اور قطر کے دباؤ میں آ کر چھوڑنے پر بہت پچھتا رہے ہیں، اور وہ اب عمران خان صاحب سے یہ تقاضا کر رہے ہیں کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، ان چوروں کو کسی صورت آپ نے چھوڑنا نہیں ہے، ان کو ان کے عبرتناک انجام تک آپ نے پہنچانا ہے۔ ناظرین، عمران خان صاحب پر بھی بہت سے ممالک نے دباؤ ڈالا تھا کہ آپ شریف خاندان کو معاف کر دیں، ان کے ساتھ نرمی برتی جائے، لیکن عمران خان صاحب نے سب کے دباؤ کو جوتے کی نوک پر رکھ دیا ہے اور کہا ہے کہ میں تو ان چوروں سے 1-1 روپیہ، 1-1 پائی وصول کر کے دم لوں گا۔ ناظرین، عمران خان صاحب نے ایک بار یہ بھی کہا تھا کہ نواز شریف کی سول حکومت سے جنرل پرویز مشرف کا مارشل لا کہیں زیادہ بہتر تھا، کیونکہ ان کے دور حکومت میں ملک اتنا مقروض نہیں ہوا تھا جتنا اب ہے۔ جنرل پرویز مشرف صاحب کے دور میں ملک خوشحالی کی جانب گامزن تھا۔ تو ناظرین، یہ جو کرپشن کے کیسز اب ان پر، منی لانڈرنگ کے کیسز اب دوبارہ سے کھلے ہیں، یہ کوئی نئے کیسز نہیں کھلے، یہ وہی کیس ہیں جو مشرف کے دور میں تھے، اور مشرف صاحب نے 3-4 ممالک کے دباؤ میں آ کر ان کو جلا وطن کر دیا تھا، ان کے کیسز معاف کر دیے تھے، ان کو NRO دے کر یہاں سے جلا وطن کر کے سعودی عرب بھیج دیا تھا۔ اور عمران خان صاحب جب اتنے عرصے بعد جب عمران خان صاحب حکومت میں آتے ہیں تو وہ آ کر وہیں پرانے کیس جو بند ہو گئے تھے وہ دوبارہ سے آ کر کھول لیتے ہیں۔ یہ پرانے ہی کیس چل رہے ہیں، کوئی نیا کیس نہیں کھلا، یہ پرانے ہی کیس بھگت رہے ہیں جو مشرف صاحب بند کر گئے تھے سعودی عرب، قطر اور امریکہ کے دباؤ میں آ کر، اور عمران خان صاحب آ کر وہیں کیس دوبارہ سے کھول لیتے ہیں اور کھول کر نیب کے حوالے کر دیتے ہیں، اور وہیں کیس چل رہے ہیں اب، اور جس میں نواز شریف صاحب چکمہ دے کر بیماری کا بہانہ بنا کر ملک سے فرار ہو جاتے ہیں اور اپنی بیٹی کو پیچھے پاکستان میں چھوڑ جاتے ہیں، گروی رکھا جاتے ہیں کہ آپ یہاں پر رہو اور یہاں پر رہ کر فوج کو گالیاں نکالتی جاؤ۔
تو ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات آنے والے جمعے یا ہفتے کے دن ہوگی پولیو کے اختتام پر۔ تو یہ میری آخری ویڈیو تھی۔ اب آپ سے دوبارہ ملاقات جمعے یا ہفتے کے دن ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اللہ نگہبان۔ خدا حافظ۔ رب راکھا۔